جنرل ریٹائرڈ فیض امید فیض آباد دھرنے میں ملوث نہیں، سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کہتے ہیں جو فیض آباد دھرنے میں ملوث ہیں ان کو پکڑیں۔ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت میں میڈیا سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ ہم نہ فارم 45 فالوں میں ہیں نہ 47 فالوں میں، ہم آرام کر رہے ہیں۔ صاحب نے کہا کہ ریفرنس آ گیا ہے، اس لیے انہوں نے سماعت نہیں کی، اور یہ میری زندگی کا، سیاسی زندگی کا پہلا واقعہ ہے کہ ایک سٹنگ جج کے خلاف، جو کہ تاریخی کردار کا مالک ہے اور جس کے کردار پہ قوم کو فخر ہے، اس کو 30 تاریخ انہوں نے ایڈجن کر دی ہے، کیونکہ ریفرنس یہ آیا کہ یہ کیس نہیں سن سکتے پنجاب حکومت کی طرف سے۔ سو اس لیے میرے پاس تو یہی خبر ہے، باقی پی ٹی آئی کے لیڈر آ رہے ہیں۔ اچھا شیخ صاحب، یہ بتائیں کہ انکوائری کمیشنر جنرل فیض امید کو فارغ کلین چٹ دے دیے فیض آباد دھرنا کیس میں؟ بات ہے، وہ فیض آباد دھرنے میں ملوث نہیں تھے، جو ملوث تھے ان کو پکڑیں۔